चंदन एक मुअज़्ज़ज़ घराने की इज्जत थी, क्योंकि उसके वालिद साहब दाद राजनपुर के ये खुशहाल जमींदार थे और वो अपने कबीले के सरदार भी थे। ये उन दिनों का जिक्र है जब मुअज़्ज़ज़ घराने की लड़कियों का घर से बाहर कदम रखना मायूब ख्याल किया जाता था। यूं भी चंदन की परवरिश 7 पर्दों में हुई थी। वो साबिर व शाकिर, हया का पैकर और वफा की पुतली थी। इल्म की भी प्यासी थी, लेकिन पुराने रवाजों के असीर उसके वालिद ने बेटी को सिर्फ 6ठी जमात तक स्कूल जाने दिया था। खुदा ने चंदन को बेबहा हुस्न से नवाजा था। अगरचे उसका असल नाम आलिम आरा था, लेकिन उसकी दादी अपनी खूबसूरत पोती को उसे चांद से मुखड़े की निस्बत से चंदा और चंदन बुलाती थी। तभी उसका नाम चंदन ही पड़ गया। बड़े से इंसानों भरे घर में भी चंदन को तन्हाई का एहसास होता था। कोई संगी सहेली ना थी जिससे वो बातें करके जी बहला लेती। चंदन 16 बरस की थी कि उसकी सुतीली फूफी बेवा हो गई। राबिया गरचे सुतीली बहन थी, लेकिन थी तो साहिबदाद के बाप की बेटी। बस वो अपनी बेवा बहन को घर ले आए और मुस्तकिल अपने पास रख लिया। राबिया फुफ्फो का एक ही बेटा था जिसका नाम शाह जमाल था, और वो रानाई में अपनी मिसाल आप था। शाह जमाल के आते ही जैसे साहिबदाद को हवेली में मौसम बहार ने डेरे डाल दिए। अब चंदन का दिल लग गया। एक घर में रहते हुए दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया। उनकी जिंदगी के ये दिन ऐसे थे कि पर लगा कर उड़ते जाते थे। चंदन की माँ एक मुअज़्ज़ज़ घराने से ब्याह कर लाई गई थी और नामी गिरामी जमींदार की बेटी थी। वो चाहती थी कि चंदन की शादी उनके हमपल्ला खानदान में हो, जबकि शाह जमाल की माँ राबिया ने एक मुजारा की बेटी के बतन से जन्म लिया। उसके हुस्न की बदौलत चंदन के दादा ने इस औरत को दूसरी बीवी बना लिया था। खानदान में ये बात सभी को खटकती थी, लेकिन साहिबदाद ने इस वजह को अना का मसला नहीं बनाया। उसने अपनी सुतीली बहन को न सिर्फ कबूल किया, बल्कि इसी तरह इज्जत व तकरीम दी जैसा कि शुरफा किया करते हैं। शाह जमाल बेशक हुस्न में बेमिसाल, लेकिन आदात व इतवार में अपने वालिद के खानदान पर न था। उसका ननिहाल मुजारियों का था और वो सभी तालीम से महरूम लोग थे। शाह जमाल को भी इल्म से लगाव न था। मारे बांधे 8 जमात पढ़ पाया। फिर बदकिस्मती से बाप वफात पा गया तो उसने स्कूल को खैरबाद कहा और खेल खलियानों में निकम्मा फिरने लगा। जब साहिबदाद को पता चला कि उसकी सुतीली बहन का इकलौता बेटा आवारा मंश और आराम तलब हो रहा है, तो उसने राबिया को मजबूर किया कि मैके लौट जाने की बजाय मेरे साथ चले, ताकि मैं तुम्हारे लड़के की जिंदगी संवारने की सही कर सकूं। उसने भांजे को स्कूल में दोबारा दाखिल करा दिया ताकि वो मैट्रिक कर ले और इसको शहर के कॉलेज भेजा जा सके। शाह जमाल ने मैट्रिक करके ना दिया। ट्यूशन लेने के बावजूद वो दोबारा मैट्रिक में फेल हो गया, तो चंदन की माँ ने शाह जमाल का रिश्ता रद्द कर दिया और अपनी बेटी की मंगनी अपनी हमपल्ला खानदान में कजन के बेटे एहसन खान से करवा दी, जिस पर साहबदाद ने भी एतराज ना किया, क्योंकि उसको भी बेटी का मुस्तकबिल ज्यादा अजीज था। एहसन से मंगनी चंदन और शाह जमाल दोनों के लिए एक सानिया होश रुबा था, क्योंकि वो एक दूसरे को दिलो जान से चाहने लगे थे। वो जुदाई का तस्वुर भी ना कर सकते थे, लेकिन साहिबदाद का रोब इस कदर था कि चंदन की मजाल ना थी कि वो इस फैसला पर उफ भी करती। उसने माँ से एहतजाज किया तो उसने भी एक ना सुनी। तब इन दो मतवाले दिलों ने वही किया जो इन हालात में नादान लड़कियां और जज्बाती नौजवान करते हैं। नकदी और जेवरात लेकर ये दोनों रात की तारीकी में घर से रवाना हो गए किसी अनजान मंजिल की तरफ। लाहौर आकर शाह जमाल ने एक मुजाफात में मामूली सा किराए का मकान ले लिया। जब तक नकदी ने साथ दिया आराम से गुजर बसर की। जो ही जमा पूंजी खत्म हुई परेशानी ने आ दबूचा। जेवरात बिक गए और नौबत फाकों तक आ पहुंची। राबिया भाई से शर्मिंदा थी, लेकिन साहिबदाद जानता था कि इस वाक़े में इसकी बहन बेकसूर है और चंदन को शाह जमाल के साथ फरार करने में उसका कोई अमल दखल नहीं है। लिहाजा उसने बीवी को ताकीद कर दी कि खबरदार, मेरी बहन को तुम हरगिज इस मामले में दोषी मत ठहराना और न ही इसके साथ बेरुखी या तानाजनी से मुखातिब होना।
وہ بیچاری بیوہ تو خود اپنے اکلوتے بیٹے کے چلے جانے سے نیم جان ہو رہی تھی۔ ادھر چندن اور شاہ جمال حالات کی گرفت میں آ چکے تھے۔ پلے پھوٹی کوڑی نہ رہی تھی اور خودداری کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانے دیتی تھی۔ تن آسانی مشقت کے آڑے تھی اور کم تعلیم اچھی نوکری کی راہ میں رکاوٹ بن گئی۔ غریبوں کی بستی میں رہائش اور پھر ناواقفیت کوئی اخلاقی سہارا دینے پر آمادہ نہ تھا۔ یہاں تک کہ چوکیداری کے لیے بھی شجرہ نسب مطلوب تھا۔ مجبوراً برابر والے گھر کے پڑوسی کو حال زار بتایا۔ وہ ایک غریب مزدور تھا۔ اس نے شاہ جمال کو مزدور اڈے پر ساتھ چلنے کو کہا۔ ناچار وہ اس کے ساتھ جانے لگا، لیکن مزدوری بھی روز نہیں ملتی تھی۔ کبھی دہاڑی لگ جاتی اور کبھی نہ لگتی۔ تب اس روز بھوکا ہی سونا پڑتا تھا۔ خوشحال گھرانے کے یہ نازک بدن آرام پسند کب تک اس پتھریلی زندگی کا مقابلہ کرتے؟ محنت مزدوری شاہ جمال کو راس نہ آئی۔ اس کی صحت جواب دینے لگی اور بخار نے آ لیا۔ پھر یہ بخار مستقل رہنے لگا۔ ڈاکٹر کے پاس پڑوسی لے گیا۔ چیک اپ ہوا۔ ڈاکٹر نے گردوں کی تکلیف بتائی اور آرام کرنے کی ہدایت کی۔ باقاعدہ علاج کرانے کی بھی تاکید کی۔ اتنی پونجی پاس نہ تھی کہ علاج ہوتا۔ ایک روز شاہ جمال کی حالت خراب ہو گئی۔ غشی طاری ہونے لگی۔ چندن دوڑی ہوئی ایک محلے دار کے پاس گئی جو کچھ بہتر مالی حالات رکھتا تھا۔ اس کا نام جہان خان تھا۔ اس نے جو چندن کا بے مثال حسن دیکھا تو بس دیکھتا ہی رہ گیا۔ اس وقت چندن بری طرح گھبرائی ہوئی تھی۔ جہان خان نے تسلی دی۔ اس کے ہمراہ گھر آ گیا اور فوراً سواری کا انتظام کر کے بیمار شاہ جمال کو ہسپتال لے گیا۔ چندن بھی ساتھ تھی۔ ڈاکٹر نے داخل کر لیا۔ ٹیسٹ وغیرہ ہوئے۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ سخت گرمی میں مزدوری کرنے سے اس کے گردے بری طرح متاثر ہوئے ہیں۔ یہ سن کر چندن کی دنیا اندھیر ہو گئی۔ اس کا شاہ جمال کے سوا اور کون تھا؟ وہ اس کے بغیر جینے کا تصور بھی نہ کر سکتی تھی۔ کہاں جاتی؟ اپنی کشتیاں تو وہ جلا کر آئی تھی۔ اب پیچھے مڑ کر دیکھنا تو موت کو دعوت دینے کے مترادف تھا۔ اس کے دل کی کلی مرجھا گئی کیونکہ علاج مہنگا اور بچنے کی امید کم تھی۔ وہ رو رہی تھی۔ جہان خان نے کہا، گھبراؤ نہیں، مجھے اپنے گھر کا پتہ بتاؤ۔ میں تمہارے والد کے پاس جا کر منت سماجت کر کے ان کو منا کر لے آؤں گا۔ اس وقت وہی تمہارا سہارا بن سکتے ہیں اور ان کے علاج کرانے سے شاہ جمال کی زندگی بچ سکتی ہے۔ وہ اپنے علاقے کی امیر اور قبیلے کے سردار ہیں۔ ان کا شملہ اونچا ہے۔ علاقے میں 4 کونوں ان کی عزت تھی جس کو میں خاک میں ملا آئی ہوں۔ اب وہ مجھ کو قبول نہ کریں گے۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ یہاں سے لے جا کر میری زندگی کا خاتمہ کر دیں۔ چندن کے منہ سے یہ الفاظ سن کر جہان خان کی نیت میں فتور آ گیا۔ شاہ جمال تو اب چند دن کا مہمان تھا، اس کو مرنے دو، پھر بہتی گنگا میں ہاتھ دھو لوں گا۔ شاہ جمال فوت ہو گیا۔ جہان خان نے روتی بلکتی چندن کے سر پر ہاتھ رکھا، اس کو جھوٹا سہارا دیا، مکان کا کرایہ دیا، راشن بھر دیا اور کہا کہ ابھی عدت تو عزت کے ساتھ گزار دو، بعد میں سوچیں گے کہ کیا کرنا ہے۔ چندن سے سکتی چپ ہو بیٹھی اور کیا کرتی، لیکن جہان خان بڑا خوش تھا کہ اچھی چیز ہاتھ لگی ہے۔ اچھی چیز کے 100 خریدار ہوتے ہیں۔ ہیرا ہاتھ میں ہو تو جوہری بھی مل جاتے ہیں۔ مشکل مگر یہ تھی کہ ان دنوں چندن امید سے تھی اور جہان خان کے لیے اپنے بڑے عزائم کی تکمیل کے لیے کچھ انتظار لازم تھا۔ وہ باقاعدگی سے چندن کو خرچہ دے رہا تھا اور ساتھ جھوٹی تسلیاں بھی، جن کا بھیانک انجام نکلنے والا تھا۔ آخر وہی ہوا جس کا انتظار تھا۔ ادھر چندن نے بچی کو جنم دیا، ادھر جہان خان نے حسن و جوانی کے اس خزانے کو مکمل طور پر اپنے قبضے میں لے لیا۔ اب گھر پر جہان خان کا راج تھا اور چندن کو دن رات رونے سے کام تھا۔ سمجھتی تھی کہ بھری دنیا میں اب اس کا کوئی نہ رہا ہے۔ گھر سے قدم نکالتی تھی تو باہر بھوکے بھیڑیے موجود تھے اور گھر میں جہان خان کی وحشت تھی۔ جہان خان کا یہ حال کہ اس کے غلط ارادوں کے آگے سر نہ جھکاتی تو وہ اس کی بچی کو اس سے دور کر دیتا۔ ننھی جان بھوک سے بلکتی رہتی، مگر وہ اس وقت تک معصوم کو تڑپاتا جب تک کہ چندن ہار نہ مان لیتی۔ تنگ آ کر چندن نے جہان خان کے آگے ہتھیار ڈال دیے، تاہم مطالبہ کیا کہ
مجھ سے نکاح کر لو۔ جہان خان کے نزدیک وہ ایک کھلونے جیسی تھی۔ اس نے یہ مطالبہ مسترد کر دیا۔ چندن اس کی فطرت سمجھ گئی۔ وہ اب اس سے بھی زیادہ برے دنوں کی منتظر رہنے لگی، کیونکہ وہ جان گئی تھی کہ جہان خان عورت کو دل بستگی کا سامان سمجھتا ہے، لہذا جلد اسے گلوخاسی چاہے گا۔ چندن کا حسن بلا شبہ ایک مشعل کی مانند تھا، روشن اور پرکشش، جس کے گرد ہزاروں پروانے جمع ہو سکتے تھے۔ جہان خان نے اس ہیرے کو بازار میں بیچنے کی ٹھان لی، جہاں ہیرے پتھروں کے مول اور پتھر ہیروں کی مانند بک جاتے ہیں۔ ایک رات وہ دھوکے سے وہاں پہنچا دی گئی۔ جب چندن کی آنکھیں کھلی، دنیا اسے گھومتی نظر آنے لگی۔ یہ عجب جہان تھا کہ جہاں حسن کی ہر ادا پر نوٹوں کی برسات ہوتی تھی اور ہر جھنکار پر پیروں میں دولت پھینکی جاتی تھی۔ باسی پھولوں کی ایسی خوشبو سے گلیاں مہکتی تھیں کہ دن کو شرفا منہ پر رومال رکھ لیتے، مگر رات کو اسی خوشبو کے دیوانے اور اچھے بھلے عقل والے بھی اپنی عقل کو بالائے طاق رکھ کر بالا خانے تک آ جاتے تھے۔ چندن کو خود سے زیادہ اپنی بچی کی فکر ستانے لگی، جو اس کے ساتھ مفت میں بک گئی تھی۔ ماں کی جوانی کا سودا ہوا تو یہ معصوم کلی اس کی گود سے نوچ کر پھینکی جا سکتی تھی۔ خریدنے والی نے سوچا کہ جب چندن ماضی بن جائے گی تو یہ بچی اس کا مستقبل بن کر جگمگائے گی، تاریخ خود کو دہرائے گی اور یہ سودا سود در سود رہے گا۔ اس میں گھاٹا کیا، سراسر فائدہ ہی فائدہ ہے۔ آج کی رات بالا خانے پر چندن کا پہلا خریدار آنے والا تھا۔ اس کو زبردستی بنا سنوا کر اس کی روح کے زخموں پر غازہ پاؤڈر مل دیا گیا۔ آج اپنے بابل کا آنگن یاد کر کے اس کا دل رو رہا تھا، اور شاہ جمال جس کی وجہ سے وہ اس جہنم تک آ پہنچی تھی، آئے کاش وہی زندہ رہ جاتا تو اس پر دوزخ کے یہ در وا نہ ہوتے۔ ابھی تو سورج کے سرخ کنارے ایک روٹی کی طرح آسمان پر جلتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ رات نے اپنا سیاہ آنچل پوری طرح نہ پھیلایا تھا۔ در پر دستک ہوئی، وہ چونک گئی۔ کیا اجلت پسند خریدار وقت سے پہلے آ گیا تھا؟ اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ اس کو دیکھا۔ یہ کوئی خریدار نہ تھا، بلکہ وہ مشاد تھا جو روز ان چوباروں میں پھولوں کے گجرے پہنانے آیا کرتا تھا۔ یہ لنگڑا منجو تھا، گرچہ وہ پوری طرح لنگڑا نہ تھا، لیکن ایک ٹانگ کو ذرا سا دبا کر چلتا تھا۔ وہ موتیا کے گجرے ہاتھوں میں لیے کھڑا تھا۔ وہ ان گجروں کے عوض 2 وقت کی روٹی کا اپنے لیے انتظام کرتا تھا۔ یہ 40 برس کا مرد غربت کے کارن بن بیاہا رہ گیا تھا۔ وہ پہلے ایک پارک میں سرکاری ملازم تھا، محنت سے گھٹیا کا مریض بن چکا تھا اور اب مزید سخت کام نہ کر سکتا تھا تو پھول بیچ کر گزر بسر کرتا تھا۔ وہ چندن کو اس جگہ پر دیکھ کر دنگ رہ گیا۔ اس لڑکی کو وہ اچھی طرح جانتا تھا۔ جن دنوں شاہ جمال نے بستی میں کرائے کا گھر لیا تھا، وہ بھی وہیں رہتا تھا۔ شاہ جمال کی وہاں پہلی ملاقات جس شخص سے ہوئی وہ یہی منجو مالی تھا، جس کو بستی والے لنگڑا منجو کہتے تھے، جبکہ اصل نام اس کا منعم جان تھا۔ اسی نے ان کو کرائے پر گھر دلوایا تھا اور اس نئے شادی شدہ جوڑے کو روز شام کو پھولوں کے گجرے لا کر دیا کرتا تھا۔ ان دنوں شاہ جمال کے پاس پیسے ہوتے تھے، سو وہ ان گجروں کے عوض منجو کو اچھی خاصی رقم دیا کرتا۔ اپنے سامنے منجو میاں کو دیکھ کر چندن گنگ رہ گئی تو وہ بولا، بی بی آپ یہاں کیسے؟ چندن رونے لگی، منت کرنے لگی، منجو میاں بدقسمتی نے یہاں لا پٹکا ہے، خدا کے لیے اس جہنم سے نکال لے جاؤ ورنہ میں مر جاؤں گی۔ منجو سیانہ تھا، اس نے کہا، خاطر جمع رکھو، میں تم کو اس جگہ سے لے جا سکتا ہوں، مگر ایک طریقے سے، تم مجھ سے نکاح کر لو، پھر میں اپنے دوست پولیس انسپکٹر کے ذریعے تم کو یہاں سے نکال لے جاؤں گا۔ چندن نے لمحے بھر کو سوچا، اپنی بیٹی کا خیال کیا اور پھر اس نے جیتے جی خودکشی کو قبول کر لیا۔ اسے ڈر تھا کہ اگر ایک بار اس بازار میں بکی تو پھر وہ بار بار بکے گی اور خریداروں کی بھیڑ لگ گئی تو پھر ادھر سے راہ پانا مشکل ہی نہیں ناممکن ہو جائے گا۔ کیا کرنا ہوگا؟ وہ بولی، میں انسپکٹر کے ساتھ نکاح نامہ اور قاضی کو لاتا ہوں، اسی کمرے میں تم نکاح نامہ پر دستخط کر دینا، آگے انسپکٹر جانے اور ہم جانے۔ آدھ گھنٹے بعد منجو انسپکٹر کے ہمراہ آ گیا۔ چوبارے کی مالکن سے کہا کہ انسپکٹر صاحب ذرا اپنی ڈیوٹی نبھانے کو آئے ہیں، ابھی کے ابھی چلے جائیں گے۔
यूं ये फूलों वाला चंदन को माँ उसकी बेटी के पुलिस की गाड़ी में बिठाकर पहले थाने लाया और फिर वहां से अपने गांव ले गया। चुबारे की मलका को पुलिस इंस्पेक्टर ने काबू किया और चंदन मंजू मियाँ के घर उसकी घर वाली बनकर रहने लगी। ये वक्त उसकी जिंदगी का सबसे कठिन दौर था, मगर सब्र से गुजारा किया, यहाँ तक कि वो 4 बच्चों की माँ बन गई। आफरीन है चंदन पर कि उसने 12 बरस इसी उधेड़ उम्र के माली के घर में इज्जत के साथ गुजार दी, मगर कभी उसकी मुफलिसी का शिकवा नहीं किया। इत्तेफाक से एक रोज चंदन के वालिद का एक पुराना मुलाजिम और उसकी बीवी मंजू के गांव आए और उन्होंने चंदन को पहचान लिया। उन्होंने बताया कि साहब वफात पा चुके हैं। चंदन इस खबर को सुनकर बहुत रोई, लेकिन उनके साथ घर जाने से इनकार कर दिया। उन्होंने चंदन की माँ को जाकर बताया कि तुम्हारी बेटी फिलां गांव में फिलां आदमी के घर पर है। माँ ने अपनी नंद शाह जमाल की वालदा को हमरा लेकर गांव मंजू के घर पहुंची और बेटी को साथ चलने को कहा, मगर वो राजी न हुई क्योंकि वो अब मंजू मियाँ के घर को ही अपना घर समझती थी। माँ से बोली, मेरे 4 बच्चे हैं जिनके बाप की इस उम्र में खिदमत करने वाला कोई नहीं। इस शख्स ने बुरे वक्त में मेरा साथ दिया था, अब मैं इसको छोड़कर कहीं न जाऊंगी। अगर आप मुझे ले भी जाओ तो मेरे भाई और सारा खानदान मुझ पर और मेरे बच्चों पर थू थू करेगा। बेहतर है मुझको यहीं रहने दो। तब शाह जमाल की माँ बोली, तुम मेरे बेटे की बेटी मेरे हवाले कर दो, इसको हम यहाँ नहीं छोड़ सकते, वरना मैं तुम्हारे भाइयों को लेकर आऊंगी, वो इसको ले जाएंगे। खुदारा फुफू ऐसा जुल्म मत करना, मेरे भाइयों को यहाँ मत लाना, तुम अपने शाह जमाल की बेटी ले जाओ। मैं एक की जुदाई सह लूंगी, बाकी 4 की जुदाई ना सह सकूंगी। चंदन ने अपनी सबसे बड़ी लड़की जो शाह जमाल की निशानी थी अपनी फुफी के हवाले की। यूं आखिरी जख्म बेटी की जुदाई का भी सह लिया, जिसको बुराई की जिंदगी से बचाने की खातिर उसने एक गरीब माली से शादी करना कबूल किया था। आज एक बार फिर इसी बच्ची के मुस्तकबिल की खातिर चंदन ने दोबारा दर्द जुदाई का जहर पिया था। इसके बाद वो न माँ और फूफी से मिली और न अपने मरहूम बाप के घर गई, जहाँ इसके भाइयों और भाभीयों का राज था। वो वहाँ जाकर करती भी क्या, भाई इसको कबूल भी कर लेते तो इसके वो 4 बच्चे जुदा कर दिए जाते जो माली से थे, जिनकी जुदाई वो न सह सकती थी। इस बात की भी इसको कतई उम्मीद न थी कि इसके भाई बाप की विरासत से एक कोड़ी उसको देते, बल्कि जमीन तो ऐसी चीज थी कि जिसकी खातिर चंदन के भाइयों जैसे मर्द बहनों की शादियां नहीं होने देते थे कि कहीं इनकी विरासत के और दावेदार पैदा न हो जाए। चंदन तो फिर घर से भागी हुई औरत थी। शाह जमाल की विरासत में से भी उन्होंने फुफ्फी और उसकी पोती को हिस्सा ना दिया। अलबत्ता जब चंदन की ये बेटी जवान हो गई तो उसके भाइयों ने एक अमीर घराने में इसकी शादी करा दी और जहेज भी अपनी हैसियत के शायान शान दिया, क्योंकि शाह जमाल की बेटी उनके घर से रुखसत हुई थी। यूं चंदन 7 परतों में पली पढ़ी तो मंजू माली के घर भी 7 पर्दों में ही रहकर फौत हो